अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव जामी। मैं आपके साथ मोहम्मद अशमत जामी। सिफारती मिशन का मुहाज है जो पाकिस्तान ने भी संभाला और भारत ने भी। हमारे वक्त की क्या मसरूफियात हैं, किन से मिल रहा है अभी तक, क्या टारगेट्स अचीव किए हैं और भारतीय वक्त के साथ क्या हो रहा है, वो तो मैंने आपको कल भी बताया कि एक पिकनिक की पार्टी कर रहे थे, मौसीकी की महफिल थी, शशि थरूर हदफ तनकीद बने और आज वो एहतजाज करने वाले जो सिख थे वहाँ पे वाशिंगटन डीसी जो दारुल-हुकूमत है अमेरिका का, वहाँ उनके हत्थे चढ़ गए और जैसे उन्होंने देखा कि बाहर सिख जो हैं वो एहतजाज कर रहे हैं भारत के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के हक़ में, तो शशि थरूर जो इस डेलीगेशन को इंडिया को हेड कर रहे हैं वो अपने पूरे डेलीगेशन के साथ छुप गए, नीचे चले गए बेसमेंट में और नुक्कड़ और कोने में जाने पर मजबूर हुए। ये सूरत हाल है उनके डेलीगेशन की। बट ऑब्वियसली इंडिया के अपने सिफारती ताल्लुकात हैं, उनकी अपनी सिफारती स्टैंडिंग है, वो अपना केस बिल्ड कर रहे हैं, हमें अपना केस बिल्ड करना है। बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में ये वफ्द है जो वाशिंगटन डीसी में पहुंच चुका है। यहाँ ताज़ा खबर यह है कि जो कांग्रेस में जो पाकिस्तानी कॉकस को डील करने वाले कांग्रेसमैन हैं उनसे इनकी मुलाकात जारी है, सुबह का वक्त है वहाँ पर। हमने आज रब्ता कर रखा है वाशिंगटन डीसी में मौजूद इसी वफ्द का हिस्सा पाकिस्तान मुस्लिम की रहनुमा बुशरा अंजुम से। उनसे भी हम बात करेंगे कि अब तक ये वफ्द किन से मिला, कहाँ मिला, क्या पेशरफ्त हुई, किस हद तक कामयाबी समेट रहे हैं। फिर जो आप देख रहे हैं कि मुसलसल भारत में एक जंगी माहौल है उसको गरमाया जा रहा है, मोदी की तकरीरें हों, कांग्रेस उन्हें आड़े हाथों भी ले रही है, तो उस पर बात करने के लिए आज हमने ज़हमत दे रखी है मेजर रिटायर्ड जनाब समरेज़ सालिक साहब को। उनसे भी हम बात करेंगे। पीटीआई की नुमाइंदगी करेंगे राना आतिफ साहब, उनसे हम ज़रा पीटीआई के मामलात पे गौर करेंगे। मोहम्मद ज़ुबैर साहब की खबर थी कि वो पीटीआई में जा रहे हैं, इत्तला मेरे पास ये भी थी कि वो बहुत पहले जाना चाहते थे, 9 मई के वाक़े की वजह से ताख़ीर हुई। अब एक इत्तला ये है कि गालिबन आरिफ अलवी साहब उनकी शमूलियत का ऐलान करना चाहते हैं। इमरान खान साहब ने जो एहतजाज की तहरीक का ऐलान किया है उस सिलसिले में उन्होंने नई टीम जो है, नए नौजवान जो क़यादत है उनको मौका दे रहे हैं, चाहे वो मालूमात का शोबा हो या तंजीम का शोबा हो, और ख़ुद वो पैटर्न इन चीफ़ के ओहदे पर फायज़ होकर तहरीक को लीड करना चाह रहे हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं मोहतरमा बुशरा अंजुम साहिबा से। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने वक्त दिया, आप उस वक्त का हिस्सा हैं, बहुत ज़्यादा मसरूफियत आपकी होंगी। अभी तक जो पाकिस्तानी वफ्द है वो किन ममालिक के सिफारतकारों से या जो मंदुबीन हैं या ज़िम्मेदारान हैं उनसे मिला है और आगे क्या प्लान है? बुशरा साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप सब जानते हैं कि द डेलीगेशन स्टार्टेड ऑफ इन न्यूयॉर्क। 2 दिन का हमारा वहाँ पे स्टे था एंड प्राइमरीली द फोकस वाज टू हैव इंटरैक्टिव डायलॉग विद द यूएन, क्योंकि जो हमारा वन ऑफ द की एलिमेंट्स दैट वी आर टॉकिंग अबाउट हियर इज इंडस वाटर ट्रीटी इज वन ऑफ देम। और क्योंकि ये मुआहदा बिटवीन इट्स अ बायलैटरल एग्रीमेंट और इसके ऊपर हमने उनको बताया कि ना सिर्फ इसको वो ख़त्म करने जा रहे हैं और सेकेंडली इसके ऊपर दिस इज हाउ द वॉर वाज इंस्टिगेटेड। और ये अगर आज इंडस वाटर ट्रीटी को ख़त्म किया जाता है तो फिर एनीवेयर इन द वर्ल्ड नो ट्रीटी होल्ड्स एनी ग्राउंड्स। तो हमें इस पे बात करनी है, हमें इस पे अवेयरनेस फैलानी है और हमें बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला बिकॉज यू सी India knows that whatever it is doing is illegal. That is why उन्होंने UN के साथ कोई भी मीटिंग सेटअप नहीं की हुई थी and UN की body language, the people we met there, we could feel that they are not happy with this bully behavior. क्योंकि इसको शेयर बुलिंग ही हम कहेंगे कि अगर आप एक एग्रीमेंट की खिलाफ वर्जी करते हैं। फिर हमने उनको बड़ा क्लियरली बताया कि इंडस वाटर ट्रीटी जब साइन बनी थी उसके बाद भी आज 2-2.5 साल हो गए हैं, हमारी कोई आपस में निगोशिएशंस डायलॉग नहीं हो पा रहा इंडिया के साथ और वो आय बगाए जो है उसकी खिलाफ वर्जी कर रहा है अभी भी। Be it about creating dams, be about water stoppage। तो इससे फिर हमने उनसे बड़ा इन डेप्थ बात किया, क्लाइमेट के हवाले से भी बात की कि अगर ये इसको जिस तरह के वो कहता है कि पानी रोक देगा, तो पानी रोकने का तो तरीका यही है ना कि डैम्स बन जाएंगे और या डाइवर्ट कर दिया जाएगा पानी का रुख। तो इससे वैसे माहौलियाती जो तबाहियां हैं उसका भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा। Secondly, now that we've moved to Washington DC, we've had a lot of meetings with think tanks. We've had a lot of meetings with congressmen, congresswomen, senators, हमारा पाकिस्तानी diaspora, and honestly, we are getting a very positive response because when Indian delegation is talking about sanctions, when Indian delegation has no proof, उसकी credibility जो है वो questionable हो गई है यहाँ पे, जबकि हमारे पास ना सिर्फ proof है
We are asking for peace. ठीक. We are promoting peace. We are talking about trade. We are talking about how the Prime Minister is of the opinion कि इस पूरे खित्ते के अंदर जो है अमन कायम होना चाहिए और हम उसमें पहल करें. और जो Prime Minister का जो ये एक brain child है और ये initiative है of selecting a delegation across party which has equal representation of women, which has equal representation of youth, اور جس طرح وہ میسج بلاول صاحب لے کے چل رہے ہیں اس کا ایک بہت ہمیں پازیٹیو فیڈ بیک مل رہا ہے. اور یہاں پہ ایمبیسی میں کل رات پاکستانی ڈائسپورا کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے وہ بھی بہت پرومسنگ تھی. آئی ٹیل یو آفٹر ایجز پاکستان کی جو عوام میں جس طرح جوش ہمیں جنگ جیتنے کے بعد ملا, اسی طرح ہمیں ڈائسپورا سے بھی وہی پازیٹیو رسپانس مل رہا ہے. ڈائسپورا کے حوالے سے جو آپ کے تاثرات ہیں یہ تو بڑے خوشگوار ہیں, سن کے اچھا لگا. آپ سے مزید بھی بات کروں گا, میرے ساتھ ہی آپ رہیے گا. جنرل صاحب, یہ جو انڈین سی ڈی ایس ہیں انیل چوہان صاحب, پہلے تو انہوں نے شنگریلا سیکورٹی ڈائلاگ میں اسٹیٹمنٹس دیں, کنفیس کیا اپنے لاس کے حوالے سے, لیکن اب یہ یونیورسٹیز میں جا رہے ہیں, اسٹوڈنٹ سے مخاطب ہو رہے ہیں, اور وہاں انہوں نے کل ایک بات کی کہ جی میچ, اگر آپ کرکٹ کی مثالیں وہ دے رہے تھے نا کہ اگر آپ میچ کھیل رہے ہیں تو اگر آپ میچ جیت جاتے ہیں, دس از امپورٹنٹ, ڈزنٹ میٹر کہ آپ کتنی وکٹوں سے جیتے ہیں, کتنی وکٹیں آپ کی گری ہیں, 6 گری ہیں, 7 8, یہ کہنے کا مطلب ان کا مفہوم یہ تھا. تو یہ وکٹیں گرنے کا اعتراف کرنا اور پھر کہنا نہیں ہم میچ جیتے ہیں, وکٹیں گرنے کے اوپر فوکس نہ کریں, واٹ ڈز دیٹ مین؟ جامی صاحب, تھینک یو ویری مچ فار گیٹنگ می اوور. دیکھیں, میں دو پہلوؤں کا ذکر کرنا چاہوں گا. پہلا تو یہ ہے کہ آج کل زمانہ ہے نیریٹو کی بیٹل کا, اور انڈیا جو ہے وہ پوری کوشش کرے گا کہ نیریٹو کی ڈومین میں یہ جو اسے شکست ہوئی ہے جو پوری دنیا نے دیکھی ہے اور جو اسے عظیمت اٹھانی پڑی ہے, امبیرسمنٹ ہوئی ہے, اس سے وہ اپنے آپ کو سیلویج کرے. دوسرا جو اس کا پہلو ہے کہ جو ان کے سی ڈی ایس ہیں, انہوں نے جب اسٹیٹمنٹ دی اور کنفیشن کی اسٹیٹمنٹ دی ادھر سنگاپور میں, تو وہاں پہ یہ ایک کنسرن تھا کہ شاید جب یہ واپس انڈیا پہنچیں گے تو ان سے پوچھ گچھ ہوگی کہ آپ نے اس طرح کی بات چیت کیوں کی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کچھ ابھی یہ کر رہے ہیں میرے نزدیک یہ ڈیمیج کنٹرول ہے. جو انہوں نے ڈیمیج کاز کیا تھا اوپن کنفیشن سے سنگاپور میں, اس کو یہ ڈیمیج کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بائی گیونگ اے ٹویسٹ. دنیا پوری نے دیکھا ہے کہ ایک جو اپنے آپ کو بہت بڑی ایک طاقت کلیم کرتی ہے جو انڈیا ہے, اس کی کس طریقے سے کمر لگی ہے کہ ود ان فرسٹ 3-4 آورس, اور پرٹیکولر اوور آل اگر 4 دن کی ہم جنگ دیکھیں تو ورچولی انڈیا نے ہینڈز اپ کر دیے تھے. انڈیا کے پاس مزید آگے جانے کی آپشن نہیں تھی. انڈیا کو یہ کنسرن تھا کہ پاکستان نے اس وقت کوئی بڑا ایکشن کر دیا تو انڈیا کے پاس اس کے خلاف دفاع کرنے کی صلاحیت نہیں تھی. یہ پوری دنیا نے دیکھا ہے. اس کو کور کرنا کہ جی وکٹیں گرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور ہم میچ جیت گئے, یہ بالکل سراسر میں سمجھتا ہوں کوئی لاجک کے بغیر بات چیت. چلیں, یہ تو مان رہے ہیں نا کہ وکٹیں گری ہیں سر, وہاں وہ کہہ رہے تھے لاس ہوا ہے, یہاں وہ کہہ رہے ہیں وکٹیں گری ہیں. تو وکٹیں گرنے کا مطلب تو یہی ہے کہ 4 رافیل اور 2 دیگر طیارے 6 تو گرے ہیں, یہ اعتراف ہی ہے اور کیا ہے. اور وہ بھی ایک ذمہ, یہ کوئی عام شخص نہیں دے رہا جی. سی ڈی ایس, سر یہ عوام کو بتائیں نا سی ڈی ایس کیا ہوتا ہے انڈین فوج کا. دیکھیں, جو ہمارے دو طرح کے سسٹمز ہیں, ایک چیف آف ڈیفنس سٹاف جو کہ یو کے بھی وہی سسٹم فالو کر رہا ہے اور انڈیا بھی کچھ عرصہ پہلے اس سسٹم پہ گیا ہے. ہمارا جو سسٹم ہے دیٹ از جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی, چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی. چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ایز سچ کمانڈ پوزیشن میں نہیں ہوتے جو سروسز ہیں, ویئر سی ڈی ایس جو ہے وہ کمانڈ پوزیشن میں ہوتا ہے تینوں سروسز کی. تو ان کا تھوڑا سا سسٹم ڈفرینٹ ہے. اور میں ایک بات یہ کہنا چاہوں گا کہ وکٹوں کا تو ڈیفینیٹلی مان رہے ہیں, لیکن جو وہ جیت کی بات کر رہے ہیں وہ ٹوٹلی اللاجیکل ہے. وہ کسی میرے ساتھ میں ذرا تھوڑا سا سیاسی موضوعات پہ بات کروں نا سر, وہ تو اچھا ہو گیا, پی ٹی اے نے بھی کیا, پی ٹی اے نے بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ بھی کیا, ان کے سوشل میڈیا نے بھی, لیکن اب وہ موجودہ سیاسی صورتحال میں احتجاج کرنا چاہتے ہیں, بڑی تحریک کا اعلان کر رکھا ہے, نئے عہدیدار ہیں, نوجوان قیادت کو آگے لے کے آ رہے ہیں. تو رانا صاحب, یہ ذرا سفارتی مشن کے اوپر کل بھی میرے ساتھ پی ٹی اے کے دوست تھے, وہ کہہ رہے تھے پاکستان کا کاز ہے, ہم بالکل ساتھ دیں گے, اس پہ آپ کا کمنٹ چاہیے. اور پھر محمد زبیر صاحب کی خبر آ رہی تھی کہ پی ٹی آئی میں آ رہے ہیں, کب تک آ رہے ہیں اور کب اعلان ہوگا ان کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جامی صاحب. آپ دیکھیں, اب یہ بہت اچھا ہوتا کہ جو فضا پچھلے 3-4 ہفتوں سے بنی ہوئی تھی وہ فضا قائم رہتی, ٹھیک, یکجہتی کی. بالکل ٹھیک.
لیکن ہمیں پتہ ہے کہ یہ بڑا ایک دیکھیں جمہوریت کا ایک بڑا ایک خوبصورتی بھی ہے کہ جب آپ لوگوں کے ووٹوں سے آتے ہیں تو آپ انسیکیور نہیں ہوتے. آپ کو کوئی آپ کی جو طاقت ہوتی ہے وہ لوگوں کے ووٹ ہوتے ہیں. تو اگر یہ اچھا ہوتا یہ اپوزیشن کو بھی انوائٹ کرتے, کیونکہ جو سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے اگر آپ اس کو انگیج نہیں کریں گے تو آپ اس پولیٹیکل پارٹی کا نقصان نہیں کر رہے, آپ پاکستان کا نقصان کرتے ہیں. دیکھیں پی ٹی آئی کی بہت اپیل ہے اکراس دا ورلڈ, اکراس دا پاکستان. تو اگر اس ڈیلیگیشن کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی ہوتی, کیونکہ یہ کسی ایک سیاسی جماعت کا مقدمہ نہیں تھا, یہ پاکستان کا مقدمہ جو ہم نے لڑنا ہے. بالکل ٹھیک. اور میرے خیال میں جو جس طرح جس مؤثر انداز سے اس مقدمے کو لڑا جا سکتا تھا وہ حکومت نے شاید اس کو میرے خیال اس پہ توجہ نہیں دی. خیر یہ حکومت کی مرضی ہے کہ یہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہر چیز کو سیاست کی تو نظر کیا پی ٹی آئی نے پھر محمد زبیر صاحب کی جانب توجہ دے دی ہے یا نہیں دی؟ جی سوری, پی ٹی آئی نے پھر محمد زبیر صاحب کی جانب توجہ دے دی ہے یا نہیں دی؟ نہیں انہوں نے, میں تو کہہ رہا ہوں کہ چاہیے تھا کہ نہیں, میں پوچھ رہا ہوں کہ محمد زبیر صاحب جو ہیں سابق گورنر سندھ, ان کی اطلاع ہے کہ وہ پی ٹی آئی میں شامل ہونے جا رہے ہیں, اس سلسلے میں آپ کو تصدیق کر سکتے ہیں؟ دیکھیں میں اس کی نہ تصدیق کر سکتا ہوں نہ اس کی تردید کر سکتا ہوں. ہم نے بھی میڈیا کے تھرو یہ بات سنی ہے کہ زبیر عمر صاحب پارٹی جوائن کرنا چاہتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ ان کی جو اگر وہ پارٹی میں آئیں گے تو میرا خیال ہے کہ پارٹی لیڈرشپ جو ہم نے بھی میڈیا کے تھرو سنا ہے اس کو جس طرح وہ انہوں نے پچھلے سال 1.5 سال پہ پاکستان میں جو آئین اور قانون کی جو خلاف ورزی ہو رہی, جس طرح انہوں نے اس پہ آواز اٹھائی ہے, میرے خیال میں وہ بڑے ووکل رہے اور بڑا انہوں نے اس تمام عرصے کے دوران ایک انہوں نے ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ, پولیٹیکل آبزرور, جس طرح کی انہوں نے اسٹیٹمنٹس دی ہیں, میرا خیال میں لوگوں نے ان کو کافی سراہا ہے. لیکن یہ فیصلہ تو پارٹی لیڈرشپ ہے, میں obviously اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتا, میں پرائیوی نہیں ہوں اس پہ کہ وہ پارٹی جوائن کر رہے ہیں. رانا صاحب میرے ساتھ ہی ہے نا, میرے ساتھ ہی ذرا واشنگٹن ایک دفعہ پھر چلتے ہیں, صاحبہ سے جانتے ہیں اس وقت کے حوالے سے مزید. صاحبہ یہ کس حد تک سفارتی محاذ پر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا جو ایجنڈا ہے وہ رکھ سکیں, اپنا جو پرپز ہے, یہ ٹارگیٹس ہیں وہ اچیو کر سکیں؟ وہاں پہ جو ڈیورنگ آور کنورسیشنز ود دا کانگریس مین ایک سجیشن آئی تھی کہ یہاں پہ اس طرح انڈین کوکس ہے اور پاکستانی کوکس ہے, تو دا کانگریس پرسنل ان دیٹ کوکسز ول ہیو اے میٹنگ سون اینڈ ڈسکس اے وے فارورڈ, کیونکہ میڈیشن کی ضرورت ہے, وی نیڈ اے میڈیٹر. کیونکہ جس طرح ابھی پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں کوئی بھی مذاکرات نہیں ہو رہے, کوئی بھی ٹیبل پہ بیٹھ کے بات چیت نہیں ہو رہی, یہ پریشان کن ہے. یہ پریشان کن اس لیے ہے کہ خدا نہ خواستہ جس طرح مودی صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پاز ہے, دس از اے پاز, جس طرح ان کی ایگو ہرٹ ہوئی ہے, جس طرح ان کے اداروں کو جو ہم نے ویک شو کیا ہے, تو یہ اچانک اگر خدا نہ خواستہ پھر جنگی صورتحال بن جاتی ہے تو بیچ میں پھر کون آئے گا. اور آپ نے دیکھا کہ انڈین پولیٹیشینز نے ٹرمپ کی جو اندر انٹرونشن ہے اس کو اتنا پازیٹیو اس میں نہیں لیا. سو وی نیڈ کہ وی نیڈ ٹو اسٹیپ اپ, بی دا بگر پرسن, بی دا میچور کنٹری. اور پرائم منسٹر کا بھی ویژن یہی تھا کہ اس چیز کو یہ دو بڑی دلچسپ باتیں آپ نے کی. ایک تو وہاں بیٹھے نریندر مودی صاحب کی ایگو, دوسرا جو ثالثی کا کردار ٹرمپ صاحب نے کیا اس پہ جو انڈیا کا رد عمل ہے. یہ دو بڑے امپورٹنٹ نقطے, ان پہ بات ہونی چاہیے. میں اپنے باقی مہمانوں کی جانب جاؤں گا چھوٹی سی بریک کے بعد. بریک سے پہلے ہم سوال چھوڑ گئے تھے جناب جنرل سمریز صاحب کے لیے, اور ناطف صاحب تشریف رکھتے ہیں, ان سے بات کرنی ہے. جنرل صاحب یہ جو جہاں بریک سے پہلے بات ختم ہوئی, یہ جو نریندر مودی کی ایگو کا ہم ذکر کر رہے ہیں, بار بار جس طرح کی وہ خطاب اور تقریر کرتے ہیں, جارحیت کو پروان چڑھاتے ہیں, وہیں پہ جو امریکہ کی جو ثالثی ہے, جو بار بار ٹرمپ اس کا کریڈٹ لیتے ہیں, اس کو بھی مسلسل بھارت نیگیٹ کرتا ہے. کیا ریزنز ہیں اس بات کی, کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جو پرائم منسٹر مودی ہے ان کی جو ایگو ہے وہ تو ہم پچھلے 10 سال سے دیکھ رہے ہیں. جس طریقے سے انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ جس طرح کا رویہ رکھا گجرات میں, اس کے بعد جب سے وہ تقریباً 10 سال انہیں ہو گئے ہیں پاور میں, کسی بھی مسئلے کے اوپر سب سے بڑی بات ہے کہ حد درجے کی ہٹ درمی کہ میں پاکستان سے بات چیت نہیں کروں گا, کیونکہ مسائل جو ہے وہ بات چیت کے بغیر حل نہیں ہو سکتے. آپ چاہے 20 جنگیں کر لیں, آخر میں آپ نے ٹیبل پہ آ کے اپنے مسائل کو حل کرنا ہے. لیکن یہ کہ تھرو آؤٹ
प्राइम मिनिस्टर मोदी की ईगो जो है उनका जो है वो अपने बारे में एक फॉल्स इमेज के वो बहुत बड़े हैं या मुल्क बहुत बड़ा है या मुल्क ग्रेट है, हम क्यों बातचीत करें। मेरा ख्याल है इससे चीज़ें जो है वो और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हुई हैं। अभी भी इस एपिसोड के बाद, जबकि मैं पहले भी कह चुका हूं कि इंडिया को हजीमत उठानी पड़ी, बहुत बड़ी एम्बैरसमेंट हुई, बहुत बड़ी शिकस्त हुई, दो नैरेटिव की जंग में वो झूठ बोलकर इसके ऊपर कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हकीकत तो पूरी दुनिया को पता है। जो आप सालसी की बात कर रहे हैं, मैं ये समझता हूँ ये भी एक गैर अखलाकी और गैर मुनासिब हरकत है कि आप किसी से बात करके उसे रिक्वेस्ट करके अपना जो काम है वो सीधा करवा लें और उसके बाद उसे डिसोन करना शुरू कर दें। मैं ये समझता हूं कि ओवरऑल इंडिया जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप से खुश नहीं है। जिस किस्म की पैम्परिंग, जिस किस्म की सपोर्ट, जिस किस्म की मतलब उन्हें उठाया जा रहा था प्रेसिडेंट बाइडेन के टाइम पे, प्रेसिडेंट ट्रंप ने उस सिलसिले को जारी नहीं रखा, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप के अपने इंटरेस्ट हैं, वो एक और डिफरेंट नज़र से दुनिया को देखते हैं। अभी जैसे उन्होंने, आपने देखा है कि जो एप्पल उनके है कंप्यूटर प्रोडक्शन और जी वो वहाँ से उन्होंने कहा यहाँ प्रोडक्शन कर रहे हैं वो शिफ्ट। और एक चीज का मैं जिक्र करना चाहूंगा, शशि थरूर ने जो पर्सनल अटैक किया प्रेसिडेंट ट्रंप के ऊपर, ये सारी चीजों को जब हम इकट्ठा करते हैं तो हमें नजर आता है कि इंडिया प्रेसिडेंट ट्रंप से बहुत ज्यादा खुश नहीं है, जिसकी वजह से वो इस तरह की वो गैर अखलाकी और गैर मुनासिब हरकतों पर उतरा हुआ है। ठीक, मेरे साथ हैं जनरल साहब, राणा साहब, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं। जनाब, ये तहरीक का ऐलान सुना ईद के बाद आपकी जमात कर रही है, कुछ नए ओहदेदार भी आए हैं, निस्बतन नौजवान हैं। शयान बशीर साहब को हेड ऑफ पीटीआई पंजाब मीडिया सेल, फराह खान तनोली डेप्टी हेड हैं, फिर अमजद खान न्याई साहब को कोऑर्डिनेटर इमरान खान साहब के पॉलिटिकल अफेयर्स का लगाया गया, तैयबा राजा इनको वाइस प्रेसिडेंट शिमाली पंजाब और सनम जावेद को एडिशनल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पंजाब। इन तयनातियों से क्या मुराद ली जाए, क्या मतलब है? क्या जो पुरानी क़यादत है उस पर अदम एतमाद है, नौजवानों को मौका देना है, या कुछ और समझ आ रही है आपको इससे? देखिए, आप जानते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है ये एक नए नौजवानों की जमात है। इसमें वो लोग जो कि सियासत में कुछ करने का जज्बा रखते हैं, अज़म रखते हैं, और वैसे लोग आते हैं, और ऐसे सैकड़ों लोग हैं जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, जो कि हमारी जो रवायती पॉलिटिकल फैमिलीज से ताल्लुक़ नहीं रखते थे, उनको ऐवानों में भी बचाया, उनको वज़रा भी बनाया, उनको पार्टी में भी बड़े बड़े ओहदे दिए। तो ये जो है, ये जो तैनाती हैं, ये तो मामूल की तैनाती हैं, इसमें कोई इसका किसी चीज़ का कोई ताल्लुक नहीं है, और ऐसी तैनातियाँ पार्टी के अंदर होती रहती हैं। और पार्टी उन लोगों को जो कि जिन्होंने पिछले साल 2 साल के अंदर अच्छा परफॉर्म किया, तो पार्टी चाहती है कि वो तंजीमी ओहदों के अंदर जिम्मेदारियां लें और पार्टी को आगे लेके जाएं। तो इसका किसी चीज़ के साथ इसका ताल्लुक नहीं है, लेकिन पार्टी के अंदर तहरीकें भी हैं, एहतजाज भी होता है, तो इनमें भी ये लोग पहले भी ऑलरेडी भी कंट्रीब्यूट करते हैं, अब इनके ऊपर जिम्मेदारियां थोड़ी और बढ़ जाएंगी। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक, मेरे साथ हैं। अच्छा बुशरा साहबा, अगर आप मुझे सुन पा रही हैं, आप जो जिस फ्रंट पे लिया हुआ है, सजेशन ज़हरी बात आपने दी होंगी, अपना केस रखा होगा वहाँ पे पाकिस्तान के हवाले से, तो क्या दीगर ममालिक भारत से मुस्तकबिल करीब में इस मुद्दे पर रजू कर सकते हैं? कोई इम्कान पैदा हो रहा है? देखिए, नाउ टू बी वेरी ऑनेस्ट, कोई भी कंप्लीटली इस चीज को मतलब वो नहीं करता, लेकिन अंदर से तो सबको पता है, फैक्चुअल डेटा इज देयर। जब से हम वी वर द फर्स्ट कंट्री हु सेड कि लेट्स हैव अ ट्रांसपेरेंट इन्वेस्टिगेशन, थर्ड पार्टी इन्वेस्टिगेशन करें। अगर बलूचिस्तान में कोई इंसिडेंट हुआ है तो हमारे पास प्रूफ है, और हमारी फोर्सेस ने वो प्रूफ दिखाया। जब उनसे प्रूफ मांगते हैं, जब उनसे प्रेस ब्रीफिंग में प्रूफ मांगते हैं, तो दे आर स्पीचलेस। तो मेरे ख्याल से 2+2 तो सभी कर लेते हैं, बट ऑब्वियसली बिकॉज ऑफ इंटरनेशनल डिप्लोमेसी आउटराइट कोई कहता नहीं है। बट आपको अगले की बॉडी लैंग्वेज से, अगले के जो जेस्चर है, उससे समझ लग जाता है कि दे आर अग्रीइंग विद यू, साइडिंग बाय यू, एंड दे डू प्रमोट। जनरल साहब, इसमें सबसे अहम जो तशवीश का पहलू है ना, वो इंडस वाटर ट्रीटी का मामला है। हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दी कि शिमला मुआहिदा ख़त्म समझा जाए, फिर आज फॉरेन ऑफिस ने कहा नहीं ऐसा नहीं है। तो ये जो इंडस वाटर ट्रीटी वाला मुद्दा है, जिस पे आज प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट थी कि ऐसे जगहों पर नए डैम बनाए जाएं, आई थिंक ये फ्यूचर में लॉन्ग टर्म में सबसे बड़ा मसला है। इसका क्या कोई स्ट्रेटजिक हल है? कोई फॉरेन जो फ्रंट्स है वहाँ से हल निकलेगा, या क्या इसका मुतबादिल हो सकता है?
जामी साहब, मैं ये समझता हूँ कि जब भी इंडिया ने इस तरह का स्टेज मैनेज्ड एक्टिविटी की है, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया है, उसके पीछे हमेशा उनका एक पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव होता है। और बाकी आपको नज़र आता है एक टेररिस्ट अटैक हुआ और उसके ऊपर उसने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाए, वो एक दूसरे इश्यूज़ हैं, लेकिन हमेशा से उनका एक पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव होता है। मेरी असेसमेंट में ये जो एपिसोड था, इसमें उसका पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव था कि इंडस वाटर ट्रीटी को एब्रोगेट करना, क्योंकि उरी जब इंसिडेंट हुआ था वो भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, उसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी ने स्टेटमेंट दी थी कि पानी और खून इकट्ठे नहीं बह सकते। तो ये तो उनका एक डिक्लेयर्ड ऑब्जेक्टिव था जो उन्होंने इसके फ़ौरन बाद इसे कर दिया। जहाँ पे इसका इम्प्लीकेशंस हैं, डेफिनेटली पाकिस्तान के लिए बहुत ये सीरियस इशू है और पाकिस्तान इस पे एक्ट ऑफ वॉर डिक्लेयर कर चुका है। इसकी रेजोल्यूशन जो है वो डेफिनेटली जब तक वर्ल्ड कम्युनिटी को ये चीज़ें हाईलाइट नहीं की जाती, एक तो इखलाकी तौर पे बहुत ही गिरी हुई हरकत है कि किसी आप लो रिपेरियन का आप पानी बंद कर दें, तो उसको एक अच्छे तरीके से नहीं देखा जाएगा। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि जो कुछ शशि थरूर के डेलीगेशन के साथ हो रहा है, उसके पीछे इन अवामिल का भी अमल दखल है कि इंडिया का एक्ट जो है वो किस तरह का रहा है थ्रू आउट, ठीक इखलाकी रहा है या गैर इखलाकी। चलिए मेरे साथ रहिएगा थोड़ा, जी वक्त थोड़ा कम है तो मैं राना साहब को जरा इंगेज करना चाह। राना साहब, ये खबर आज मुझे मिली कि जो पीटीआई के एमएनए या एमपी एहतजाज में शरीक नहीं होंगे उनको पार्टी टिकट नहीं दिया जाएगा, और ये खबर अली अवान एडवोकेट जो तर्जुमान है पंजाब पीटीआई की, उनके सोशल मीडिया हैंडल पे पड़ी हुई है। ऐसी कोई हिदायत पार्टी की जानिब से आप एमपीएस एमएनएस को दी गई हैं? देखिए, पार्टी के जो भी एमएनएस एमपीएस हैं वो पहले भी तमाम पार्टी की जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं उनमें तो वो शिरकत करते हैं, और ऐसा कोई नोटिफिकेशन मुझे कोई हमारी नज़र से तो नहीं गुजरा, और ऐसी कोई इंस्ट्रक्शन आएंगी तो वो तो हमारे चेयरमैन इमरान खान की तरफ से डायरेक्ट आएंगी। लेकिन कोई पार्टी का एमएनए, कोई एमपीए, कोई ओहदेदार, किसी भी पार्टी की कोई एक्टिविटी हो, आज खान साहब की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पेशी थी, तमाम पंजाब के एमएनएस एमपीएस वहाँ पे मौजूद थे, तो पार्टी के तो एमएनए एमपीएस वैसे भी कोई पार्टी का इवेंट वैसे भी मिस नहीं करते, लेकिन इस तरह का कोई नोटिफिकेशन मेरी नज़र से तो नहीं गुजरा जिसके तरफ आप इशारा कर रहे हैं। अगर हुआ तो पार्टी की तरफ से वो जो भी डिसिप्लिनरी जो एक्शन होते हैं वो पार्टी पहले कम्युनिकेट करती है, और वो पार्टी में एक जज़ा और सज़ा का बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम ऑलरेडी मौजूद है, तो इसका तो नहीं है। लेकिन तमाम लोग वैसे ही शिरकत करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, जो भी लोग हैं वो कोई उस तरह की रवायती सियासत तो नहीं वो करते, वो तो एक नजरिए की सियासत करते हैं, और वो एक नजरिया वो यही है कि हम पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, पाकिस्तान में इनकी सरबलंदी चाहते हैं, और सारी जद्दोजहद उसी चीज के लिए है। आप देखें इमरान खान साहब पिछले 2 साल से किस चीज के लिए कैद हैं, उनके ऊपर 250 से ज्यादा FIR, बिल्कुल ठीक। किसी बंदे ने आज तक उनको पिछले 2.5 साल में उनकी किसी कोर्ट के अंदर उनको नहीं लेके जाया गया, सारे तमाम उनके जेल ट्रायल हो रहे हैं। ये तो पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा आज तक नहीं हुआ, और हम यही चाहते हैं कि पाकिस्तान को अगर ठीक राना साहब आपका पॉइंट आ गया, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। जनरल साहब आपका बहुत शुक्रिया, वाशिंगटन DC से बिलखुसूस हमें आज वक्त दिया। बुशरा अंजुम साहिबा ने आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम में यहाँ एक ब्रेक ले रहा हूँ। आप देख रहे हैं कि जब से पाकिस्तान इंडिया की ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसके बाद हम जो दिफाई तजिया निगार हैं, सिफारतकार हैं, सियासतदान हैं, ओपिनियन मेकर्स हैं, सबकी राय शामिल कर रहे हैं कि हुआ क्या, होना क्या चाहिए। इसमें एक और बड़ा अहम शोबा रह जाता है, वो है एकेडमिया का, कि हमारे तालिब इल्म, हमारे असातिज़ा वो क्या कर रहे थे और उनकी सोच क्या है। इस मौके पर हमने ज़हमत दिया आज बड़ी अहम शख्सियत को। ब्रेक के बाद आपको उनसे मुलाकात करवाएं। लाइव जामे में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम के इस हिस्से में मुझे ज्वाइन किया है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। आप वाइस चांसलर हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के, इससे पहले GCU फैसलाबाद, GCU लाहौर, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी और दीगर इदारों में सर्व कर चुके हैं। पाकिस्तान में जब हम हायर एजुकेशन की बात करते हैं तो उसके ऊपर एक अथॉरिटी समझे जाते हैं, एक लंबा तवील अरसा इनका वैसे थे उस्ताद भी, वैसे थे वाइस चांसलर भी, और हायर एजुकेशन के मामलात को डील करने के लिए भी। आज इनको मैंने जहमत इसलिए दी कि आपको याद होगा कि चंद रोज़ पहले आपने जो इंडिया के CDS हैं अनिल चौहान, उनको एक जामिया में देखा, वहाँ पे दिल्ली में, पुणे में बल्कि। वहाँ वो तालिब इल्मों से मुखातिब थे, उन्हें समझा रहे थे जंग के हवाले से, इंडियन हेजमनी के ऊपर सो कॉल्ड प्रोपेगेंडा कर रहे थे। और ये सूरत हाल उन तक इसलिए पहुँची कि हमारे यहाँ इस जंग के हंगाम जो तालिब इल्मों का, एकेडमिया का रोल रहा, और जिस तरह से ये हुकूमत हो या पाक फ़ौज हो उनके साथ जुड़े हुए थे, मुकालमा कर रहे थे, उसको देख के तासुर लिया लगता है अनिल चौहान साहब ने, और फिर उन्होंने रुख किया यूनिवर्सिटी का। तो आज मैंने डॉक्टर साहब को इसलिए जहमत दी कि हम गौर कर सकें कि इस जंग के बीच तालिब इल्मों का, यूनिवर्सिटियों का, एकेडमिया का किरदार क्या था, वो किन फ्रंट्स पर डील कर रहे थे, और फिर क्या हमारे यहाँ इस जंग के बाद तालिब इल्मों के यहाँ ये सोच पाई जाती है
اساتذہ کے ہاں یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ ہم نے انڈیا کو سائنس میں، ریسرچ میں، ایجوکیشن میں بھی کمپیٹ کرنا ہے، کوئی نیا جذبہ ہے؟ یہ سب سوال جو آپ کے ذہنوں میں ڈاکٹر صاحب کی خدمت میں رکھنے. ڈاکٹر صاحب خوش آمدید، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. جی بہت شکریہ جام. ہم تو جی میڈیا کے محاذ پہ تھے، فوج جو ہے وہ LOC پہ، ورکنگ باؤنڈری پہ اور دیگر جگہوں پہ انڈیا کے ساتھ ڈیل کر رہی تھی. 6 فائٹر بھی گرائے ہم نے. انیل چوہان جی بھی اب جانا شروع ہو گئے ہیں وہاں پہ یونیورسٹیوں کے ہاں، کیونکہ ہمارے یہاں ٹرینڈ آیا. جی ہماری یہ سب سے بڑی اور تاریخی ادارہ ہے پنجاب یونیورسٹی، جس کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ہمارے ہاں کیا ہو رہا تھا جنگ کے دوران؟ طالب علموں کے ہاں کیا سوچ تھی؟ اساتذہ کس فکر میں تھے؟ ہاؤ ڈیڈ یو ڈیل؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اوپینین لیڈر ہیں ہمارے، اسٹوڈنٹس بھی اور اساتذہ بھی، اور معاشرے کا ایک وہ ایلیمنٹ ہے جو کہ معاشرے کی ان ٹوٹو عکاسی کرتا ہے. تو بڑا دلچسپ اس میں ہم نے دیکھا ود پیسج آف ٹائم، جب یہ کرائسس آیا اور انڈیا اسٹارٹڈ بلیمنگ اس اور ان کا میڈیا، تو وہ گریجولی ہمارے ہاں بھی اس کا رسپانس ڈیولپ ہوا اور بڑا انکریجنگ تھا. جو نیشنلزم تھا، پیٹریوٹزم تھا، تو اتنا زیادہ میں نے کبھی دیکھا نہیں. اور چونکہ میں نے بہت عرصہ اس ملک کے اندر گزارا اور دیکھا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑا یونیک تھا. اور اسٹوڈنٹس کی ڈسکشن شروع ہو گئیں، کلاس میں ہمارے اساتذہ کی ہو گئیں، اور پھر ریلیز ہم نے بہت بڑی ASA نے نکالی، اسٹوڈنٹس نے نکالی ٹو سپورٹ پاکستان آرمی. اور یہ سب اس وقت ہو رہا ہے جب کہ اپیرنٹلی تعلیمی اداروں میں اور سوسائٹی میں پولیٹیکل ڈسکشنز پاپولر تھیں بہت زیادہ، لیکن وہ بالکل اوور رائڈ ہو گیا. اچھا، بالکل اوور رائڈ ہوا. اور ابھی اٹیک نہیں ہوا تھا، تو یہ سلسلہ شروع ہو جو اٹیک اور پاکستان کے رسپانس کے درمیان میں تو بالکل ہی جو سینٹیمنٹ تھا وہ میرے خیال میں جو نیشنلزم ہونا چاہیے، یا شاید ہم اس کو اب اس کو کنٹینیو ہمیں کرنا چاہیے، جو ہم نہیں کر سکے تھے، وہ اس 4 دن کا جو پروسیس ہے اس میں بڑا سو میننگ دیئر وی آر ویری پراؤڈ پاکستانیز. ہمارے اندر نیشنلزم ہے، ہمیں سینس آف ڈائریکشن کی ضرورت ہے. اور خاص طور پہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، the way they reacted، تو وہ بڑا ہی ایک عجیب فیلنگ تھی. تو وہ تینوں جو سٹیجز تھیں، جب یہ واقعہ ہوا، پھر جو انڈیا کا رسپانس تھا، پھر انڈیا کا اٹیک تھا، پھر ہمارا رسپانس تھا، اور پھر اس کے بعد رسپانس کے بعد کی جو کیفیت تھی اور اب بھی جو کیفیت ہے، تو یہ مختلف سٹیجز. اب جیسے میں پہلے بھی ذکر کر رہا تھا کہ جہاں ہم نے اس جنگ میں ان کو سبق سکھایا، 6 گرائیں طیارے ہم نے، 4 رافیل بھی اس میں، اب تو ان کا CDS بھی تسلیم کر رہا ہے. وہاں اس بات کی بہت ضرورت ہے کہ انڈیا نے جو IT سیکٹر میں، ایجوکیشن میں اور دیگر سائنٹیفک علوم میں جو انہوں نے گروتھ کی ہے، کیا ہمارے ہاں بھی اب اساتذہ یا طالب علموں کے ہاں یہ جذبہ انگڑائی لے رہا ہے کہ وی آلسو نیڈ ٹو کمپیٹ ود دیم آن دیز فرنٹس ایز ویل؟ یامین صاحب، آپ بڑے اویئر جرنلسٹ ہیں. ہم نے ثابت کیا ہے کہ ہم ان سے کم نہیں ہیں. یہ جو ان کے سارے جہاز جیم کر دیے ہیں، یہ کس نے کیے ہیں؟ یہ اسٹوڈنٹ باہر کہیں اور سے پڑھ کے آئے ہیں، یہیں سے پڑھے ہیں. اور ہمارے ادارے سر بڑے زبردست ہیں. آج آپ کے توسط سے میں کہہ رہا ہوں کہ آئیں ہمارے ساتھ مل کے کام کریں. ابھی ہمارے 2 دن پہلے کور کمانڈر صاحب تھے، دے انٹریکٹڈ. کیا خوبصورت اسٹوڈنٹس کا رسپانس تھا، سوالات تھے، اور انہوں نے بڑا 2 گھنٹے کی اسپیچ میں انہوں نے بریف کیا اباؤٹ دس ہول یہ جو ہوا ایونٹس. اور پھر اسٹوڈنٹس کے بڑے زبردست سوالات تھے، بہت زبردست. آپ حیران ہوں گے کہ یوتھ کتنی اویئر ہے اور کس طرح وہ انکوائر کرنا چاہتی. لیکن جو آپ نے کہا کہ یوتھ نے بڑا کلیئرلی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو ایکسیپٹ کیا، اکنامکس کو ایکسیپٹ کیا کہ اگر ہمیں کمپیٹ کرنا ہے تو ہمیں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں کمپیٹ کرنا ہے، اور ہم پیچھے نہیں ہیں. ہماری جس چیز کی ضرورت ہے وہ ڈائریکشن کی ضرورت ہے، وہ لیڈرشپ کی ضرورت ہے. ہمارے اندر ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. obvious وہ تو proven fact جو ہم نے لوز کیا جامی صاحب اوور دا ٹائم، وہ ہوپ کو لوز کی. اور اس 10 مئی کے بعد اب یوتھ کے اندر ہوپ بھی آ گئی. جس چیز کی ہمیں ضرورت تھی، جو ہمیں کرنا چاہیے تھا، جو تعلیم کا بڑا امپورٹنٹ کمپوننٹ تھا کہ ہماری یوتھ کو ہم پراؤڈ پاکستانی بناتے، تو ہمارا دوست ہی تھا جو دوست نما دشمن تھا، اس نے ہماری یوتھ کو 2 قومی نظریہ سمجھایا
اور اس نے ہماری یوتھ کو پراؤڈ پاکستانی بنائے اور دے آر چارجڈ, دے آر ریڈی, اینڈ دس از اباؤٹ ٹائم دیٹ وی اسٹارٹ ورکنگ ٹوگیدر. آل آر انسٹیٹیوشن مسٹ ورک ان کولیبریشن. اب اس میں آپ نے جو بات کی لیڈرشپ کی کہ وہ جذبہ تو مل گیا, وہ مومنٹم بھی مل گیا, اب اس کو ڈائریکشن دینی ہے. اس کے لیے جہاں پہ آپ جیسے اساتذہ کا یا ذمہ داروں کا کردار ہے, وہاں پہ حکومت کا, پالیسی سازوں کا بھی امتحان ہے, بٹ اس کے لیے یونیورسٹی کی حد تک ہمیں ایسا سلیبس بھی چاہیے. بالکل. اس کے اوپر کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں سیلیبس ہمارا بہت اچھا ہے اور اس کو ہم کنٹینیوسلی ماڈرنائز کرتے جا رہے ہیں. اب جامی صاحب یو آر اویئر کہ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ جو ایجوکیشن ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ ہم خرچ کر رہے ہیں, کیا ہم اس کو ایکسپینڈیچر سمجھتے ہیں یا انویسٹمنٹ سمجھتے ہیں؟ آئی تھنک آئیڈیلی تو انویسٹمنٹ ہونی چاہیے. یہ دیکھیں اور ریئلائزیشن ہو گئی ہے کہ اب تو جنگ بھی دیکھیں, میڈیا بھی ٹیکنالوجی سے ہے نا جی, اور جو ہوا ہے یہ ٹیکنالوجی اورینٹڈ ہے. وہ میڈیا سے شروع کر لیں, آپ جہازوں سے شروع کر لیں, اچھا پھر اکانومی ہے, یہ بھی آپ کو نالج بیس اکانومی سے آئے گی. ایگریکلچر میں آپ ڈیولپمنٹ کریں, آپ انوائرمنٹ میں کریں, آپ پانی میں کریں, آپ اے آئی میں کریں, ڈیٹا سائنس میں کریں, اور وہ اس میں ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ہمیں بھی ریکگنیشن کی ضرورت ہے. ہر کوئی ہمیں کہتا ہے آپ کہاں سے پڑھیں. اس 4 ہی کمپوننٹ ہے نا, پالیٹیشینز ہیں, بیوروکریسی ہے, جوڈیشری ہے اور فوج ہے, سارے ہماری پبلک سیکٹر یونیورسٹی. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, تو آپ ہمیں ریکگنائز کریں. آپ کر رہے ہیں جی. نہیں, میں آپ کے توسط سے یہ کہہ رہا ہوں کہ سب کریں, جن کا میں نے نام لیا وہ سارے کریں. پاکستان کی جتنی جوڈیشری ہے پنجاب یونیورسٹی سے, جی ہاں, کالج آپ کا, بیوروکریسی ہے قائد اعظم یونیورسٹی, جی سی لاہور, پنجاب یونیورسٹی, میجورٹی. آپ کا جتنا پاکستان کا نون جرنلسٹ ہے سارا آپ کا میتھس کم پنجاب سے پڑھا ہوا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں لائر سارا آپ کا لا کالج سے پڑھا ہوا ہے, اکانومسٹ سارے آپ کے ہیلے سے نکلے ہوئے ہیں, فلسفہ ڈپارٹمنٹ آپ کا زندہ باد ہے. دیکھیں, اور اب سول سروس میں سارے ہمارے پولیٹیکل سائنس, آئی آر, انگریزی. اچھا آپ سب سے پہلے تو یہ ایکسیپٹ کریں, ابھی بھی یہ جو کچھ ہوا ہے ہمارے اسٹوڈنٹس نے کی, دے ور پارٹ آف اٹ. زندہ باد. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, جہاں ہم نے وہ آپریشن کیا نا, مارکہ حق بنیاد المرصوص انڈیا کے خلاف, مجھے اطلاع ملی آپ سے بات کرنے سے پہلے کہ آپ نے بھی کوئی آپریشن لانچ کیا ہوا تھا پنجاب یونیورسٹی میں. وہ کا ایک آپریشن تھا؟ وہ جامی صاحب ضروری تھا. دیکھیں یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کے نیشنل ایسٹس ہیں نا, ان میں سب سے قیمتی ایسٹ آپ کا جو ہے یونیورسٹیز ہیں, اور اس میں پنجاب یونیورسٹی. کیا ایسا جو آپ کو آپریشن کرنا پڑا؟ سر پنجاب یونیورسٹی میں انفارچونیٹلی جو ہمارے ہاسٹلس ہیں یہ فری فار آل ہوئے, جو آئے لاہور میں وہ آ کے جیسے سرائے ہے وہاں رہ جائے. تو ضروری تھا, میں نے جو ہمارے جینون اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے کیا کہ ان کو تو جینون اسٹوڈنٹس کو جگہ نہیں مل رہی تھی جو پڑھنے آتے ہیں, تو الحمدللہ اس سے. اچھا, انلیگل اسٹوڈنٹس کی جو جن کو الاٹمنٹ نہیں تھی, وہ ان کو اعتراض ہے کہ آپ ان کو انلیگل اسٹوڈنٹس کیوں کہتے ہیں, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ انلیگل آکیوپینٹس آف ہاسٹل تھے. ٹھیک ہے. تو اچھا پھر ہمارا ایک اور لا ہے جامعہ, کتنا کو بندہ نکالا؟ وہ کو 1500-1600. اللہ اکبر. اچھا 1500. 12 سال سے تھے, ایئر کنڈیشنر ان کے لگے ہوئے تھے. ان کی ڈگریاں کبھی ختم نہیں ہوتی تھیں؟ نہیں سر, وہ تو نوکریاں کر رہے تھے. پھر دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ہم ایوننگ میں, جیسے آپ کام کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں, تو ہم ایوننگ میں ان کو دیتے ہیں داخلہ جو مارننگ میں کام کر رہے ہیں. تو اسی ہم صرف مارننگ, ہماری کیپیسٹی مارننگ کو, اور ان کا رائٹ بنتا ہے جو کہ تو بس وہ یہ تھا کہ وہ مثلا 2 کمروں کا 2 لڑکوں کا ہاسٹل ہے, تو وہ کہتے تھے ہم نے 2 کی تو دے دی ہے, پھر ہم 5-6 اور ساتھ رکھ سکتے ہیں. تو وہ ہم نے اس کو کلین اپ ہو گیا. جی کلین اپ. اب یونیورسٹی میں لیگل اسٹوڈنٹ رہتا ہے, سب جو جن کی الاٹمنٹ ہے وہ رہتے ہیں, اور ہم اس الاٹمنٹ کو بڑھائیں گے بھی. اور جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, سب سے زیادہ یہ ہے کہ ان کے لیے جب وہ اسٹوڈنٹس کا نمبر زیادہ تھا تو فیسلٹیز آپ انکریز کر سکتے ہیں. کمرے صاف. زندہ باد. سر میری خواہش ہوگی کہ میں اس سلسلے کو رکھوں جاری, اور آپ ایسے جو ذمہ داران ہیں ان سے بات کی جائے, تاکہ پلس ہمیں نہ صرف ساؤتھ پنجاب سے, سندھ سے, بلوچستان سے ملے, بلکہ قائد اعظم یونیورسٹی تک جائے. تو شروع میں نے کیا سلسلہ آپ سے, سلسلہ جاری رہے گا. بہت شکریہ آپ تشریف لائے. راجن آپ نے پروگرام دیکھا, آپ کی قیمتی وقت کا بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.